السلام علیکم دوستو، ہم جا رہے ہیں بڑاوئی میں. بڑاوئی نہران سے تقریباً 30 کلومیٹر کے فاصلے پر اور بٹا کنڈی سے تقریباً 10 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے. یہ انتہائی خوبصورت گاؤں ہے اور یہاں پہ ایک آبشار ہے جو ہم آپ کو دکھائیں گے، وہ بھی کافی خوبصورت ہے. اور جون جولائی کے اندر تو اس میں کافی زیادہ پانی آتا ہے، تو اس کے دیکھنے والا نظارہ ہوتا ہے. آج بھی آپ موسم دیکھیں، پہاڑوں پہ سبزہ دیکھیں تو بہترین ہے. ہم سب اس چشمے پر رکے ہیں اور یہاں پہ ہم نے اپنی بوتلیں پانی کی فل کی ہیں، منہ وغیرہ دھویا ہے کیونکہ دھوپ نکلی ہوئی تھی اور کافی زیادہ ڈسٹ کی بھی تھی. اور یہاں پہ اب ہم تر و تازہ ہو گئے ہیں،